سوائے مسجد کے دین کہاں ہیں؟ نہ عدالت میں، نہ پارلیمنٹ میں، نہ سپریم کورٹ میں، نہ ہائی کورٹ میں، دین کہاں ہے؟ نہ مارکیٹ میں، نہ بینک میں، اور برا نہ مانیں گے تو گھر میں بھی نہیں، وہاں بیوی کی حکومت ہے، کیا کریں؟ عورتیں نہیں مانتی، آپ تو بے بس ہیں. تو عبادت اور اطاعت تو صرف یہاں ہو رہی ہے، مسجد کے اندر ہو رہی ہے. اس میں جو بھی ہنگامے ہیں، اس میں جو اختلافات ہیں، وہ میں اس کا تذکرہ کرنا نہیں چاہتا.